امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ الفرقان عطا فرمایا، حق اور باطل میں تمیز کرنے والی کتاب، یعنی یہ فائنل ٹیسٹمنٹ ہے جو حق اور باطل میں تمیز کرے گی کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ کی کون سی باتیں صحیح ہیں اور کون سی فیبریکیشن ہے، اس کتاب پر پیش کی جائیں گی۔ تو عظمت قرآن کے حوالے سے بنیادی طور پر میں نے 5 پوائنٹس ڈسکس کرنے ہیں۔ ان میں سے پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان مبارک کا ذکر کرتے ہوئے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 میں ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں ہم نے قرآن نازل کیا، ہدل للناس، جو ساری انسانیت کے لیے ہدایت ہے، وبینات من الہدا، اور اس میں ہدایت کی روشن نشانیاں ہیں، والفرقان، اور یہ الفرقان ہے یعنی حق اور باطل میں تمیز کرنے والی کتاب ہے۔ یعنی اولڈ ٹیسٹیمنٹ اور نیو ٹیسٹیمنٹ کی کون سی باتیں صحیح ہیں وہ اس کتاب کے ذریعے جج کی جائیں گی، الفرقان کے ذریعے، یہ فائنل ٹیسٹیمنٹ ہے۔ اور جس ہستی پر یہ قرآن نازل ہوا وہ بھی الفرقان ہے، یعنی امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات بھی الفرقان ہے، حق اور باطل میں تمیز کرنے والی۔ چنانچہ صحیح بخاری میں کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7281 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، محمد فرق بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں حق اور باطل کے درمیان فرق ہے۔ جیسے یہ کتاب الفرقان ہے، اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی الفرقان ہے، حق اور باطل میں تمیز کرنے والی شخصیت، یعنی جو آپ کو پکڑے گا وہ حق پر ہوگا اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک راستہ چھوڑ دے گا وہ باطل پر ہوگا۔ اور اس کی مزید ایکسپلینیشن صحیح بخاری میں ہی کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7280 نمبر حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جس نے میرا انکار کیا۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کس نے آپ کا انکار کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے میرا انکار کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات کو چھوڑ کر کوئی بھی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے مقام جنت تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا۔ پوائنٹ نمبر 2، قرآن پاک ہی وہ واحد معجزہ ہے جس کی بنیاد پر ہمارا امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دعوی نبوت ہے۔ اٹ از دی اونلی میریکل آف اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، بیسڈ اپون وچ وی ڈو کلیم فار دا پروفیسی آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کو اس کتاب کے معجزے سے مانتے ہیں، باقی انبیاء کرام علیہ السلام کو اور معجزات دیے گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دعوے نبوت کے لیے معجزہ دیا گیا ہے وہ ایک ہی ہے، وہ القرآن ہے۔ جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عصا کا معجزہ دیا تھا، وہ عصا زمین پر پھینکتے تھے وہ سانپ بن جاتا تھا، اجدہا بن جاتا تھا، یہ آپ کا ٹینجیبل فارم میں فزیکل معجزہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کے بہت معجزات دیے گئے، صحیح بخاری اور مسلم میں بہت احادیث ہے، لیکن جس معجزے کی بنیاد پر دعوی نبوت ہے وہ صرف ایک ہی معجزہ ہے، اور وہ یہ اللہ کی کتاب قرآن حکیم ہے۔ اور الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر بھی سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 48 سے لے کر 51 میں کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اولم یکفیہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم، کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ان پر یہ کتاب نازل کی گئی جس کی آیات ان پر تلاوت کی جاتی ہیں؟ یعنی کافر جو ہے وہ اعتراض کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کے فزیکل معجزات کیوں نہیں دیے گئے،
جس طرح کے موسیٰ علیہ السلام یا عیسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ان پر یہ کتاب نازل کی گئی ہے جس کی آیات ان پر تلاوت کی جاتی ہیں. ان فی ذلک لرحمت و ذکر لقوم یؤمنون, اس میں ہے رحمت اور نصیحت اس قوم کے لیے جو واقعی بات کو ماننا چاہے. جس کی نیت ہی ماننے کے لیے نہیں ہے تو اس کو اس قرآن میں بھی کوئی ہدایت نہیں. ہاں, جو ماننا چاہے گا اس کے لیے روشن دلائل اس کتاب کے اندر موجود ہیں, اور یہ کتاب اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے محفوظ فرما دی. سورة الحجر آیت نمبر 9, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, اس الذکر یاد دہانی کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت قیامت تک کے لیے تھی, اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کے معجزے کو بھی قیامت تک کے لیے محفوظ فرما دیا. پوائنٹ نمبر 3, قرآن حکیم وہ معجزہ ہے جو تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے معجزوں سے بڑا معجزہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ باقی انبیاء کرام علیہ السلام کو جو معجزے دیے گئے ان معجزوں کا تعلق ان انبیاء کے ساتھ تھا, ان کی زندگیوں کے ساتھ تھا. آج موسیٰ علیہ السلام کا آسا کسی کو مل بھی جائے, امام کعبہ بھی اس کو زمین پر پھینکے, وہ اجدہا نہیں بن سکتا, کیونکہ وہ معجزہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں معجزہ تھا. لیکن یہ کتاب وہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ زندہ معجزہ ہے, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک میں بھی معجزہ, صحابہ کرام علی رضوان کے ہاتھوں میں بھی معجزہ, اور قیامت تک آنے والے آخری انسان کے لیے یہ معجزہ ہے. مسلمان نہیں, ہر انسان کے لیے یہ معجزہ ہے. عقل کو عاجز کر دینے والی چیز معجزہ کہتے ہیں. کیوں کہ جس پیریڈ آف ٹائم میں یہ کتاب نازل ہوئی ہے اس وقت شاعری اپنے عروج میں تھی. بڑے بڑے شعراء نے یہ کلام سنا تو انہوں نے اپنا شاعرانہ کلام پھاڑ کر پھینک دیا کہ اس کتاب جیسی کوئی کتاب نہیں, ایسا کلام کوئی نہیں ہے. اور آج کے دور کے اعتبار سے جو سائنٹیفک فیکٹس کا دور ہے, جس طریقے سے یہ حقیقت سن جو ہے وہ کھل کر ہمارے سامنے آئی ہے, آج سے پہلے نہیں آئی تھی. اللہ وجہ بصیرت سائنس کے اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے میں یہ بات بڑے وسوخ کے ساتھ کہتا ہوں کہ پورے قرآن میں کوئی ایک آیت بھی ایسی نہیں ہے جو آج کی اسٹیبلش سائنس کے خلاف ہو. ہائپوتھیسز یا تھیوریز کی بات نہیں کر رہا, اسٹیبلش سائنس جو تجربات اور مشاہدات کے ذریعے ثابت ہو چکی ہے, قرآن کی ایک آیت بھی ایسی نہیں جو اس کے خلاف ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کائنات اللہ نے بنائی ہے, یہ کائنات اللہ کا فعل ہے اور یہ اللہ کا قول ہے. اللہ کے قول اور فعل میں تضاد نہیں ہو سکتا, یہ اسی کا قول ہے, اسی کا کلام ہے جس کا یہ ساری کائنات کی تخلیقات جس کا فعل ہے. الحمدللہ, یہی وجہ ہے کہ بھائیو 11 ستمبر 2001 کے بعد جو ٹوئنس ٹاور کا اٹیک ہوا امریکہ میں, 34,000 امریکنز نے اسلام قبول کیا ہے امریکہ میں صرف 9 مہینے کے اندر قرآن کا ترجمہ انگریزی میں پڑھ کر. جب اسلام کو بدنام کیا گیا تو وہاں کے لوگ ظاہر ہے کہ ہماری طرح کے وہ جو ہے وہ الل ٹپ لوگ نہیں ہیں, وہ دلیل کے اوپر بات مانتے ہیں. انہوں نے قرآن حکیم کو سٹڈی کرنا شروع کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دے دی. اور 2007 میں جب کلنٹن پاکستان آیا تھا تو جیو کو انٹرویو دیتے ہوئے اس نے یہ بات کہی تھی, اسلام از دا فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان امریکہ, امریکہ میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا دین اسلام ہے. اس کی وجہ یہ کتاب ہے, نہ اس کی وجہ ہم لوگ ہیں, نہ مسلمانوں کا کریکٹر ہے, نہ مسلمانوں کی دعوت ہے, نہ ہماری جماعتیں ہیں, نہ ہمارے علماء ہیں. ہمارے علماء کی بات تو مسلمان خود نہیں سنتے, غیر مسلموں نے کہاں سے آگے مسلمانوں کی بات سننی ہے. یہ الحمدللہ یہ کتاب کا معجزہ ہے جس کی وجہ سے لوگ تیزی کے ساتھ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الفصلت میں جس کو حمیم السجدہ کہتے ہیں آیت نمبر 53 میں یہ بات ارشاد فرمائی, سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, ان قریب زمین و آسمان میں اور ان کی جانوں میں ہم ان کو ایسی نشانیاں دکھائیں گے کہ لوگ چیخ اٹھیں گے کہ قرآن حق ہے, یہ اللہ کا کلام ہے, یہ حق ہے. اور آج وہ لوگ, اور یہ پرٹیکولر کافروں کے بارے میں تھی, اور آج وہ لوگ چیخ اٹھے ہیں کہ یہ قرآن حق ہے الحمدللہ. اور اس کی دلیل صحیح بخاری اور مسلم کی وہ متفق علیہ حدیث بھی ہے جو صحیح بخاری میں کتاب الفضائل قرآن چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 4981 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو کوئی نہ کوئی معجزہ دیا تھا,
اور انہی معجزات کی وجہ سے لوگ ان پر ایمان لایا کرتے تھے. مجھے اللہ تعالیٰ نے وحی کا معجزہ دیا ہے القرآن, اور میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ قیامت والے دن سب سے زیادہ متبعین پیروکار میری امت سے ہوں گے, کیونکہ میرا معجزہ بہت بڑا ہے, سب سے بڑا معجزہ. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہی متفق علیہ حدیث ہے. صحیح بخاری میں کتاب احادیث انبیاء والے چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3348 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتیوں کا نصف اس امت سے ہوگی, آدھے جنتی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ سب سے بڑا معجزہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا گیا. پوائنٹ نمبر 4, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بھی دعوت الی القرآن تھا, اس کتاب کی طرف دعوت. سورۃ الانعام آیت نمبر 19, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ فرما دیجئے یہ قرآن مجھے اس لیے وحی کیا گیا کہ اس قرآن کے ذریعے میں تمہیں بھی ڈر سناؤں, اور جس تک یہ کتاب پہنچ جائے وہ اس کتاب کے ذریعے ڈر سنائے, اسی کتاب پر عمل کرے, اسی کی تبلیغ کرے. تو اٹ از دی اونلی انسٹرومنٹ آف دعوا آف اور پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آلائے دعوت, انسٹرومنٹ آف دعوت وہ یہ کتاب ہے الحمدللہ, قرآن پاک. اور اس کانٹیکسٹ میں میں نے ایک پورا لیکچر دیا ہے 2 گھنٹے کا امام الانبیاء کی دعوت قرآن, جو ہمارے یوٹیوب پہ جو چینل ہے 720085 اس پہ بھی رکھا ہوا ہے, اور ہماری جو ویب سائٹ ہے اہل سنت پاک .com اس پر 2 گھنٹے کا لیکچر رکھا ہوا ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قرآن, اور ایک ریسرچ پیپر بھی ہے اہل سنت پاک .com پہ رکھا ہے امام الانبیاء کی دعوت قرآن, 50 آیات سے قرآن کی دعوت کا خلاصہ. اور اسی ریسرچ پیپر کو بیسیکلی میں نے 2 گھنٹے میں بریف کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آلہ دعوت یہ کتاب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں نبوت کی سب سے بڑی حجت اور دلیل یہ کتاب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے میں اسی کتاب کی طرف ترغیب دلایا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جمعے کی تقریر اسی کتاب سے ہوا کرتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر اسی کتاب کی طرف ترغیب دلائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے موقع پر اسی کتاب کی طرف ترغیب دلائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کیا گیا خلیفہ یہ کتاب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیامت تک کے لیے امت پر نائب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہاف پر یہ کتاب ہے. یہ ساری باتیں میں نے الحمدللہ 8 حدیث کی روشنی میں اس لیکچر میں بتائی ہیں. ابھی ٹائم نہیں, ورنہ وہ ساری حدیث مجھے زبانی ود ریفرنسز یاد ہیں, لیکن ابھی محل نہیں. ان میں سے 7 حدیثیں صحیح بخاری اور مسلم سے ہیں. یہ جتنی باتیں میں نے کی ڈیٹیل کے ساتھ اس میں میں نے ایڈریس کی ہیں. اہل سنت پاک .com پہ وہ لیکچر رکھا ہوا ہے امام الانبیاء کی دعوت قرآن. اور پہلے حصے میں آخری پوائنٹ جو پوائنٹ نمبر 5 ہے, تو یہ ہے کہ مسلمانوں کی واحد ٹیکسٹ بک جو ہے وہ یہ القرآن ہے. حدیث ہماری ریفرنس بک ہے, اسی قرآن نے سنت اور حدیث کی طرف ہماری رہنمائی کی ہے. سورہ النساء کے اندر آتا ہے مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جس نے رسول اللہ کا حکم مانا اس نے دراصل اللہ کا حکم مانا. اور اس پہ میری 1 گھنٹہ 35 منٹ کی گفتگو ہے اہل سنت پاک .com پر مسئلہ نمبر 35 کے نام سے, منکرین حدیث کے فتنے کا تحقیقی جائزہ. اور مسئلہ نمبر 36 ہے 1 گھنٹہ 25 منٹ کی گفتگو, ضعیف الاسناد اور من گھڑت احادیث کے فتنے کا تحقیقی جائزہ. یہ دونوں ایکسٹریمز ہیں. ایک ایکسٹریم یہ ہے کہ آپ حدیث کو مانیں ہی نہ, اور دوسری ایکسٹریم یہ ہے کہ ہر قسم کی حدیث, چاہے اس کی سند صحیح ہے یا نہیں, چاہے وہ قرآن سے ٹکراتی ہے یا نہیں, اس کو ماننا شروع کر دی. یہ دونوں ایکسٹریمز کا رد میں نے اس میں کیا ہے الحمدللہ. اور اس میں یہ میں نے بات بتائی ہے دلائل کے ساتھ کہ قرآن پاک کو ماننا سنت کو ماننا ہے, اور سنت کو ماننا قرآن کو ماننا ہے, اسی قرآن پاک سے دلیل. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی قرآن کے ذریعے واعظ فرمایا کرتے تھے. قرآن پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب بیان ہوا ہے کم از کم 3 جگہ پر. سورہ آل عمران میں تو پرٹیکولر آیت نمبر 164 کے اندر, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, اللہ تعالیٰ کا احسان ہے مومنین پر
کہ انہی میں سے ایک رسول کو اٹھایا، من انفسیم، ان میں سے ہی، یتلو علیہم آیاتہ، جو ان پر تلاوت کرتے ہیں اللہ کی کتاب کی آیتیں، ویزکیہم، اور ان کو پاک کرتے ہیں، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور کتاب و حکمت کی تعلیم ان کو سکھاتے ہیں، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور اس قرآن کے نازل ہونے سے پہلے یہ لوگ کھلی گمراہی میں تھے۔ کون؟ صحابہ اکرام۔ صحابہ اکرام اس قرآن کے نزول سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے، اور ہم اس قرآن کے نزول کے بعد بھی کھلی گمراہی میں ہیں، کیونکہ ہم یہ کتاب پڑھتے کوئی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیٹاگوریکل مینشن کیا گیا سورہ قاف کی آخری آیت کے اندر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فذکر بالقرآن من یخاف وعید۔ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اس قرآن کے ذریعے واعظ کیجئے، اس قرآن کے ذریعے تذکیر اور نصیحت کیجئے ہر اس شخص کو جو اللہ کی دھمکی سے ڈرتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آلہ دعوت یہی کتاب تھی، الحمدللہ۔ نہ تو فضائل اعمال ہے، نہ فیضان سنت ہے، نہ الرحیق المختوم ہے، اور نہ 14 ستارے ہے۔ یہ کتاب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیکسٹ بک، جس کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بلایا، اور جس کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی۔ اور آج مسلمانوں کی رسوائی اور تباہی کی سب سے بڑی وجہ، بلکہ اگر کہا جائے کہ دا اونلی ریزن، وہ اس کتاب سے دوری ہے۔ اور یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، صحیح مسلم میں فضائل قرآن کے چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 1897 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے بعض لوگوں کو بلندی دے گا اور بعض لوگوں کو ذلیل کر دے گا اس کتاب کی وجہ سے۔ صحابہ اکرام علی مردوان کو بلندی ملی اس کتاب کو پکڑنے کی وجہ سے، اور ہماری ذلت اور رسوائی کی وجہ اس کتاب کو چھوڑنا ہے۔ اور اسی چیز کو میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر اقبال نے بالکل صحیح ٹرانسلیٹ کیا ہے، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر، یہ ایگزیکٹ ٹرانسلیشن ہے صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 1897 نمبر حدیث کی۔ اور بھائیو، یہ تو ہے دنیا کا معاملہ، اور جو آخرت میں ہونے والا ہے وہ بہت خطرناک ہے، ولیعوذ باللہ تعالی۔ صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق کتاب الطہارہ چیپٹر میں 534 نمبر حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن حجت لک او علیک، قرآن یا تیرے حق میں حجت ہے یا تیرے خلاف حجت ہے، ولیعوذ باللہ تعالی۔ بہت ڈینجرس معاملہ ہے، یعنی اگر قرآن پر عمل کیا، اس کی تعلیمات پر چلے، اس کے ساتھ اپنا تعلق قائم کیا اور اسی پر عمل کیا، اسی کی طرف لوگوں کو بلایا، پھر تو یہ ہمارے حق میں حجت ہے، ورنہ یہ ہمارے خلاف حجت ہے، ہمارے خلاف اللہ کے پاس دلیل ہے۔ القرآن حجت لک او علیک، قرآن یا تیرے حق میں حجت ہے یا تیرے خلاف حجت ہے، ولیعوذ باللہ تعالی۔ اور پھر جو اس کا کلائمیکس ہے بھائیو، وہ سورۃ الفرقان کی آیت نمبر ہے 30۔ یہ آیت سارے بھائی گھر جا کر 19ویں پارے میں پہلے صفحے پر یہ آیت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قیامت کے دن کا اللہ تعالیٰ نے منظر کھینچا ہے، اور آیات یوں شروع ہوتی ہیں کہ اس دن ظالم شخص اپنا ہاتھ چبا کر منہ میں ڈالے گا اور کہے گا اے کاش میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں اطاعت کی ہوتی، ہدایت تو میرے پاس آ گئی تھی اس کتاب کی شکل میں، لیکن میرے دوستوں نے مجھے گمراہ کر دیا، میرے ساتھیوں نے مجھے گمراہ کر دیا۔ اور پھر اس کا کلائمیکس اور ڈراپ سین ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکایت کریں گے۔ سورۃ الفرقان آیت نمبر 30، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور شکایت کریں گے، اے اللہ میری قوم نے، میری امت نے قرآن کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا تھا، یعنی اس کتاب کو چھوڑ دیا تھا، اس کتاب کو چھوڑ کر اپنے اپنے سلسلوں اور اپنے اپنے بزرگوں اور اپنے اپنے فرقوں کی تعلیمات کے پیچھے لگ۔ تو بھائیو، اس کتاب کے ساتھ تعلق جوڑنا ہے تبھی قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سرخروئی ہے، ورنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہیں ملے گی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت کے حقدار ٹھہریں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں، صحیح بخاری اور مسلم میں درجنوں احادیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کی شفاعت فرمائیں گے، لیکن جس کی شکایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگا دی، اس کی شفاعت کون کرے گا؟ یہ بات سوچنے والی ہے، اور یہ پوچھنے والی ہے ہمارے علماء سے کہ ہمیں یہ بات کیوں نہیں بتاتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
صرف شفاعت نہیں کرنی بلکہ شکایت بھی کرنی ہے جس نے اس قرآن کو پشت ڈال دیا. اولیاء باللہ تعالی.